बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पब्लिक पॉइंट के साथ मैं हूं अब्दुल वहीद में और हमारा प्रोग्राम आज की शख्सियत में जो शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं, पीर ज़करिया जमाल पीपी 175 से जमीयत उलमा इस्लाम के नामजद उम्मीदवार हैं। उनसे बात करेंगे पीपी 175 की सियासी सूरत के हवाले से, मुल्क की सूरत हाल के हवाले से और उनकी कैंपेन के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मौलाना साहब, सबसे पहले तो आपको बहुत ज़्यादा मुबारकबाद हो। जमीयत उलमा इस्लाम का पीपी 175 का टिकट किसी भी मेऊ फ़र्द को मिलना किसी भी एजाज़ से कम नहीं। अपनी कैंपेन के हवाले से बताएं, किस तरह की आपकी कैंपेन जारी है? सबसे पहले तो वहीद भाई आपका शुक्रिया, और जिस आपने पब्लिक प्लेस पे मुझे सवाल के लिए चुना, आप सब हज़रात का शुक्रिया। जहाँ तक बात है मेरे सफ़र की, तो मैं अकेला ही चला था जानिब मंजिल, मगर कारवां चलता गया, काफ़िला बढ़ता गया। आज उसकी मिस्ताक 1 साल पहले अल्हम्दुलिल्लाह मुझे मेरी जमात ने नामज़द किया था, और उसी वक़्त मैं बिल इत्तिफ़ाक नामज़द उम्मीदवार हूँ। मेरे मुकाबले में मेरी जमात में सूबाई टिकट के लिए कोई दूसरा शख्स नहीं था। फ़र्द वाहिद पर इत्तिफ़ाक मेरे बड़ों की कुर्बानियाँ और उनका बैकग्राउंड अल्हम्दुलिल्लाह इसकी वजह थी। दूसरी बात मेरे कैंपेन की, तो शायद जमात ने ऐसे शख्स को चुना कि मैं समझता हूँ कि बेचैन रूह लेके फिर रहा हूँ। जिस मिशन को भी मैंने लिया, इससे कबल भी जो काम मेरे ज़िम्मे लगे हैं, मेरे वालिद मोहतरम के ज़िम्मे लगे हैं, अल्लाह के फजल व करम से जब तक उनको तोड़ उस पॉइंट तक नहीं पहुँचाया, मंजिल तक नहीं पहुँचे, सांस नहीं लिया। और आज भी यही सूरत हाल है। चंद लोग हमारा मजाक उड़ा रहे थे, लेकिन आज की सूरत हाल वो देख कर कहते हैं कि हम गलत थे और हमें ऐसा नहीं कहना चाहिए था। हम अपने अल्फाज वापस लेते हैं। हम आपके बारे में जो राय कायम कर रहे थे, उस राय को कहीं पीछे छोड़ के आप बहुत आगे जा चुके हैं। आवाम कबूल कर रही है, और हमारी सोच से ज़्यादा लोग हमें इज़्ज़त दे रहे हैं, एहतराम दे रहे हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह कामयाब होकर लोगों की महरूमियों का ख़ात्मा करेंगे। मौलाना साहब, सियासी जो मैदान है गर्म है इस वक्त। यहाँ पर मुस्लिम लीग नून का गढ़ समझा जाता है पीपी 175 और NA 132 को। आपका जो पैनल है, अपने पैनल के हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे NA 132 के हवाले से? हमारे पैनल में बड़ी सीट पर भी मौलाना रफ़ीक साहब हैं, जिनको जो है जमात ने नामज़द किया है। वो MNA की सीट पे हैं, और हमें अपने पैनल से ज़्यादा कोई ताकतवर पैनल नज़र नहीं आता। इंशाअल्लाह हम इसी पैनल को लेके सिरे से लेकर मंजिल तक पहुंचने तक मजबूती के साथ थामे रखेंगे। हमारा जो नौजवान वर्कर है अब्दुल वहीद भाई, आपकी सोच है, मैं रात को 1 बजे तक वर्करी कर रहा हूँ। मेरा नौजवान मोटरसाइकिल पर मेरी गाड़ी के दाएं बाएं होता है, और कभी उसे भूख का शिकवा नहीं किया, कभी सर्दी का शिकवा नहीं किया। और यकीन जाने कि किसी के पास ऐसा वर्कर मौजूद नहीं जिस तरह जमीयत उलमा इस्लाम के मिशन के साथ वाबस्ता और हमारे साथ वाबस्ता कारकुनान जिस अज़्म, हिम्मत और इस्तिक़लाल के साथ हमारा साथ दे रहे हैं। हम इनकी इस खूबसूरती को, इसकी हिम्मत इस्तकामत को सलाम पेश करते हैं, और इंशाल्लाह इसी पैनल को आगे लेके जाएंगे। मौलाना साहब, सियासत में धड़े की सियासत होती है। कितने धड़े आपके साथ इस वक्त मौजूद हैं? अब हम यहाँ देखते हैं, यहाँ पर मुस्लिम लीग नून के हवाले से बहुत से लोगों ने अपने टिकट के हवाले से कोशिश की, लेकिन टिकट ना मिला। उसमें बरादरिज़म का इफेक्ट भी है। आप क्या समझते हैं कि उससे आपका वोट बैंक बढ़ेगा उस चीज़ से? मैं जितना भी ना करता रहूँ, बरादरीज़म का इफ़ेक्ट हर जगह मौजूद रहता है। मेरा सबसे बड़ा कौम के साथ जो रिश्ता है वो दीन का रिश्ता है, इस्लाम का रिश्ता है। जब एक MPA या MNA वजूद में आता है, उसको ताकत मिलती है, तो वो अपने धड़े के काम करता है। मैं अगर MPA बना, मैं अपने धड़े के काम नहीं करूँगा। मेरे पास मेरा मुखालिफ भी चल के आएगा, इज़्ज़त से नवाजूंगा, और मेरे मसलक का ना होगा तब भी इज़्ज़त से नवाजूंगा, मेरी बरादरी का ना होगा तब भी इज़्ज़त से नवाजूंगा। मैं जो उसका काम कर सकता हो, इंसानियत की खिदमत का अलमबरदार कभी किसी धड़े की सियासत नहीं करता। मेरा रिश्ता लोगों के साथ किसी बरादरी से हटकर इस्लाम का, दीन का सबसे मुकद्दस, सबसे मोहतरम, सबसे मजबूत रिश्ता है। इसी को आगे लेके चलूँगा। मौलाना साहब, यहाँ पर बरादरिज़म का इफेक्ट तो मौजूद है, लेकिन उसके अलावा जिस तरह यहाँ पर देखा जाता है, म्यू पंजाबी का नारा सोशल मीडिया पे बड़ा वायरल है। क्या आप समझते हैं ये बरादरिज़म का नारा लगाना चाहिए? मैं इसको ऑन नहीं करता और अच्छा नहीं समझता। अपनी बरादरी को भी पैगाम दूंगा, जो दीगर बरादरी के लोग हैं, जो इस्लाम पसंद कबीले के लोग हैं, जो इस्लाम पसंद लोगों को देखना चाहते हैं। अगर मैं मेवाती हूँ, तो अगर मैं मेवाती का नारा लगाता हूँ, जो इस्लाम पसंदों को वोट देना चाहते हैं लोग, वो किधर जाएंगे? वो भी तो आखिर हमारे भाई हैं। हमने धड़े की नहीं, किसी बरादरी की नहीं, इस्लाम की सियासत करना होगी, हल्के की जंग लड़ना होगी। जो मेरे हल्के के हुकूक हैं, उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुझे हर बड़े छोटे, अमीर गरीब,
ہر برادری اور غیر برادری کے حقوق کا تحفظ کرنا ہوگا۔ مولانا صاحب اپنی سیاسی کمپین میں آپ کا نعرہ کیا ہے، آپ کا منشور کیا ہے؟ ہمارا دستور اور منشور اتنا واضح ہے، بچے بچے کی زبان پر ہے، جمعیت کی دعوت، جمعیت کا پیغام، خدا کی زمین پر خدا کا نظام۔ ہمارا منشور، ہمارا دستور کتاب اللہ، سنت رسول اللہ، بلا تفریق پوری انسانیت کی خدمت۔ مولانا صاحب کمپین آپ کی زبردست جاری، اس میں کوئی شک نہیں ہے، سوشل میڈیا پہ ہم دیکھتے رہتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں بتائیے گا کتنے ووٹ آپ لے جائیں گے اور کتنے مارجن سے آپ جیتیں گے؟ میں تو اپنے آپ کو ونر سمجھتا ہوں۔ اس وقت میرے مقابلے میں کوئی شخص نہیں، 1 سال سے کمپین کر رہے ہیں، لوگ موازنہ کر رہے ہیں، کہتے ہیں جی آپ کا ثانی کوئی نہیں ہے۔ ایک تو دینی حوالے سے ہیں، ایک حلقے کے ہیں، ایک ہمارے ہاتھ تلے کے لوگ ہیں، ہم جب مرضی آپ کے پاس آ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جتنے بھی عوام کے نمائندے ہیں وہ پورے 5 سال کے بعد آخری 15 دنوں میں نمودار ہوں گے، اور وہ ایسے نمودار ہوں گے کہ بس 15 دنوں کے بعد ان کی ساری رشتہ داریاں بھی ختم، سارے رشتے بھی ختم، جیت گئے ہار گئے، غمی خوشی فوتگی سب ختم ہو جائے گا، اور میں نے حلقے میں رہنا ہے۔ اور میں تو ایک بات اکثر جگہوں میں کہتا ہوں، پبلک کو کہتا ہوں کہ مولوی کا نہ ماڈل ٹاؤن گھر، نہ اسلام آباد گھر، نہ کہیں اور گھر، اس کا گھر بھی یہی ہے۔ فجر میں پکڑا جائے گا، زیادہ بھاگے گا تو عشاء میں پکڑا جائے گا، ہم لوگوں کے درمیان ہی رہیں گے انشاءاللہ العزیز۔ حقیقی نمائندے کی یعنی جو ہے حقیقی نمائندے کی نشانی بھی یہ ہے، پہچان بھی یہ ہے۔ مولانا صاحب ہمارا حلقہ PP 175 NA 132 ہمیشہ سے باہر سے لوگ آئے ہیں، اپنے 5 سالہ اپنے کام پورے کیے، عوام کو لوٹا اور چلے گئے۔ بہت سی محرومیاں ہیں، اسکول نہیں ہے بچوں کے لیے، یونین کونسل کے دفتر نہیں ہے، ہاسپٹل کی صورتحال اچھی نہیں ہے، تو اس حوالے سے آپ سیاستدانوں کو ذمہ دار ٹھہراتے ہیں یا اس عوام کو؟ جہاں تک اگر بات کی جائے تو سیاستدان بھی ذمہ دار ہیں، اور ان سے بڑھ کر عوام ذمہ دار ہے۔ میری دکان کا تالا توڑنے میں جو چوکیدار مصروف تھا، اور مجھے معلوم تھا کہ میری دکان کے تالا توڑنے میں یہ شخص مصروف تھے، اور یہ بھی شامل ہیں، اگلی دفعہ پھر اسی شخص کو چوکیدار بنا کے کھڑا کرتا ہوں، تو یہ اس کا بھی قصور چوری کا ہے اور میرا بھی قصور ہے اس کو سلیکٹ کرنے کا۔ مولانا صاحب سوشل میڈیا پہ ایک فیک اکاؤنٹس کے ذریعے طوفان بدتمیزی برپا ہے۔ یہ جو سوشل میڈیا استعمال کرنے والے نوجوان ہیں، کسی کی کردار کشی کرتے ہیں فیک اکاؤنٹس کے ذریعے، ان لوگوں کو کیا میسج دینا چاہیں گے آپ؟ یہ بالکل غلط ہے۔ آپ کو حقیقت پسند ہونا چاہیے، آپ جو ہیں، جیسے ہیں، جتنے ہیں، آپ کو واضح اپنا آپ سامنے رکھنا چاہیے۔ فیک اکاؤنٹ کے ذریعے سے کوئی بھی ساتھی کسی کی کردار کشی کرتا ہے، اپنے آپ کو پیچھے رکھ کر کسی کے بارے میں برا بھلا کہتا ہے، کوئی بیانیہ قائم کرتا ہے، جہاں یہ میرے لیے اور آپ کے لیے نقصان دہ ہے، وہاں میرے ملک اور معاشرے کے لیے بھی نقصان دہ ہے۔ اسے پرہیز کرنا چاہیے۔ مولانا صاحب آخری میرا سوال، PP 175 اور NA 132 کی عوام کے لیے ہمارے پیج کے ذریعے آپ کیا میسج دینا چاہیں گے؟ میں کہنا چاہتا ہوں کہ سب سے مضبوط رشتہ اسلام کا ہے، دین کا ہے۔ آپ کے حلقے کا ہوں، آپ کا بیٹا ہوں، ڈیلیور کروں گا، محرومیوں کا خاتمہ کروں گا، اور آپ کو اس بات سے زیادہ تسلی کسی چیز سے نہیں ہونی چاہیے کہ میرے اکابر، میرے بڑے، میرے والدین کو ایک ذمہ داری ملی تھی قوم کے بچوں کو پڑھانے کی۔ وہ قوم کے بچوں کو پڑھانے کے حوالے سے آج وہ ذمہ داری کو 40 سال ہونے کو ہیں، 1100 طالب علم آج بھی میرے ادارے میں زیر تعلیم ہیں۔ ان کے لیے مجھے اگر گھر گھر جانا پڑتا ہے، عشر اکٹھا کرنا پڑتا ہے، مانگنا پڑتا ہے، کبھی اپنے بچوں کو بھوکا سونے نہیں دیا۔ آپ کے گھر میں 10 منٹ ناشتہ لیٹ ہوتا ہے، لیکن میرے بچوں کا 5 منٹ بھی کھانا لیٹ نہیں ہوتا۔ میں اس گھرانے سے تعلق رکھتا ہوں جنہوں نے قوم کے بچوں کی خدمت کی، جن کو ہم جانتے تک نہیں۔ اگر ذمہ داری قوم ہمیں دے گی تو پھر کس انداز سے ڈیلیور کریں گے، یہ آپ خود ہی اس کو جو ہے اس کی تصویر کھینچ سکتے ہیں۔ بہت شکریہ، ہمارے ساتھ موجود ہے پیر زکریا جمال صاحب۔ مولانا صاحب جگہ مختلف ہیں، مسائل ایک جیسے ہی ہیں، سکولز کے حوالے سے، صحت کے حوالے سے، نوجوانوں کے لیے گراؤنڈز کے حوالے سے، اور دوسری بات تھانہ کلچر، چوکی تھانہ، پرچہ، نادرا، وابڈا، اس حوالے سے آپ کیا ذہن رکھتے ہیں؟ اس سے پہلے بھی جائز مطالبات لوگوں کے حل کیے ہیں جو ہمارے اختیار میں تھے، ہماری زبان کے ذریعے سے ہو سکتے تھے، ہمارے کہنے سننے سے ہو سکتے تھے۔ جہاں تک تھانہ کلچر ہے اور یہ پٹوار خانے کی سیاست ہے، اس سے انشاءاللہ لوگوں کو نکالیں گے۔ ایک دفعہ لوگوں کو دیندار قیادت آزمانی چاہیے۔ جس جگہ میں بھی دیندار قیادت نے یعنی اقتدار میں آئے ہیں، وہاں یہ چیزیں ختم ہو چکی ہیں یا ختم ہونے کے قریب ہیں۔ جہاں تک بات ہے اسکول کی اور آپ کے بچوں کے حوالے سے، تعلیم، تفریح، صحت کے حوالے سے، وہ ہمارے منشور میں یہ چیزیں پہلے سے شامل ہیں۔ اسلام بھی شامل ہے، صحت بھی شامل ہے، امن بھی شامل ہے، معیشت بھی شامل ہے۔ سب سے طاقتور جتنی جماعتیں ہیں، سب سے مضبوط اور طاقتور جو نعرہ ہے منشور دستور کا، وہ ہمارا ہے۔
انشاءاللہ اسی کے مطابق کام کریں گے، اسی کے مطابق ڈلیور. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھے پیر زکریا جمال صاحب، پی پی 175 سے جمعیت علماء اسلام کے نامزد امیدوار ہیں. اپنے پیج کے ذریعے میں اپنے تمام دیکھنے والے دوستوں کو یہی کہوں گا کہ کسی بھی بندے کی کردار کشی کرنے سے پہلے انسان کو اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے. ووٹ اور سپورٹ جس کی مرضی کریں، ووٹ ضمیر کا ہے. جہاں آپ کا ضمیر مطمئن ہو وہاں ووٹ دیں، لیکن سوشل میڈیا پہ آ کے کسی بھی شخص کی کردار کشی کرنا نہایت ہی غلط بات ہے. السلام علیکم.